سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک استغفر غوث اعظم تنج بخش فیض عالم صدقہ ایمان اعظم دور ہو صدی کے انجمن یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات ہمارے درباری عالیہ کے آفیشیل فیس بک پیج اور صاحبزادگان کے پیج کو لائک کریں اور فالو کریں اور آفیشیل یوٹیوب اکاؤنٹ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔